آج کے بعد کیا کہہ کر؟ صاحب یہ تو دو شہزادوں کی جنگ ہے. میں بتا دوں اس خلنائک کے پاس کبھی بھی ہمت نہ آتی. بے شک یہ نہیں کہہ سکتا تھا, دس بار سوچتا کہہ نہیں سکتا. یہ نہیں کہہ سکتا تھا اگر ہمارے درمیان لوگ انگلیاں نہ اٹھاتے. کبھی نہیں کہہ سکتا تھا. ہمت نہ پڑتی, ہمت نہ پڑتی کہ جب مسلمان اپنے گھر سے امام حسین کا نام لے کر نکلتا تھا تو اس کے ہاتھوں میں تلواریں ہوا کرتی تھی, اس کے ہاتھوں میں اپنے فن کا اظہار کرنے کے سامان ہوا کرتے تھے. تازیہ آگے آگے ہوتی تھی اور پیچھے پیچھے مسلمان اپنے فن کا اظہار کرتا ہوا نظر آتا تھا. ارے غیروں پر, غیروں پر ایسے خوف حراس پیدا ہوتا تھا کیونکہ ہمت نہیں پڑتی تھی. راستے چھوڑ دیے جاتے تھے, راستے چھوڑ دیے جاتے تھے. ارے دوستو تازیہ نکالنے کے لیے تو چھجے کاٹے جاتے تھے, تازیہ نکالنے کے لیے تو پیڑوں کی ڈالیں کاٹی جاتی تھی. مسلمانوں کا یہ جوش, مسلمانوں کا یہ عقیدہ, مسلمانوں کی یہ محبت دیکھ کر غیر بھی ساتھ ہو لیا کرتے تھے, غیر بھی ساتھ ہو لیا کرتے تھے. اب اندازہ لگائیے اگر الیکٹرک کا پول آ جائے, کیبل آ جائے, کاٹ دو لائن, کاٹ دو. حکومت کو کاٹنا ہے, وہ کہہ رہی ہے کاٹ دو تاکہ تازیہ کو نیچے نہ لانا پائے, تاکہ تازیہ کو نیچے نہ لانا پائے. وہ جس بلندی پر ہے مسلمانوں کے کاندھوں پر ہے, کاندھوں سے ہاتھوں پر نہ آئے, کاندھوں ہی پر رہے. دوستو اس کے لیے, اس کے لیے ڈالے کاٹ دی, چھجے کاٹ دیے, لائٹ کاٹ دی, جو بھی بیریئر سامنے آیا سب نے مل کر کاٹ دیا. تازیہ کے سامنے جملہ دینا چاہتا ہوں, سن لو. مسلمانوں کا طریقہ کیا رہا, ایمان والوں کا طریقہ کیا رہا, مومنوں کا طریقہ کیا رہا, جو بھی سن لو غور سے, جو بھی تازیہ کے سامنے رکاوٹ بن کر آیا مسلمانوں نے کاٹ دیا, مسلمانوں نے کاٹ دیا, مسلمانوں نے کاٹ دیا. سن لو, تازیے سے ہمارا رشتہ کاٹنے والوں کان کھول کر سن لو, اگر کہیں میل ویل آ گئی ہے تو صاف کر کے سن لو. ہمارا رشتہ تازیے سے کاٹنے والوں ہوشیار ہو جاؤ, اب ہم تم سے جو رشتہ ہے وہ کاٹنے والے. ہم تو رشتہ اسی سے رکھیں گے, اسی سے تعلق رکھیں گے جو میرے حسین کا ماننے والا ہو, جو میرے حسین کا چاہنے والا ہو, جو میرے علی کا نام لینے والا ہو, جو میرے خواجہ کو یا معین الدین کہنے والا ہو, جو میرے نام
یا غوث کہنے والا ہو وہ بدل کر ہمیں تم دھوکا نہیں دے سکتے، وہ بدل کر دھوکا نہیں دے سکتے۔ دوستو خوب پہچانتے ہیں ہم، خوب پہچانتے ہیں۔ اور ایک بات اچھی طرح سے جانا، لوٹے تو ہم ہی، لوٹا گیا ہمیں، خوب لوٹا گیا، خوب لوٹا گیا۔ کوئی دشمن بن کر لوٹ لے گیا، کوئی دوست بن کر لوٹ لے گیا، لوٹے تو ہم ہی ہیں، لوٹے تو ہم ہی ہیں۔ دوست بن کر بیٹھ گیا، کیا کہا؟ تازیا نہیں، قوالی نہیں، یہی نظر آیا۔ ہماری محبت نظر نہ آئی، ہماری اظہار محبت، ہمارے جذبات نظر نہ آئے، اور ان جذبات کا اظہار جب ہم نے روگوں پر کیا تو اس کے اثرات جو غیروں پر پڑے وہ نظر نہ آئے، وہ نظر نہ آئے۔ حملے پہ حملہ، حملے پہ حملہ، تو مت سمجھو ہم خاموش ہیں، اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم گونگے ہیں۔ ہم انتشار نہیں چاہتے، ہم انتشار نہیں چاہتے، ہم اپنے حسین کی پیروی کرنے والے ہیں۔ اللہ، میرے حسین نے انتشار کو روکا ہے، میرے حسین نے اختلاف کو روکا ہے، میرے حسین نے ظلم کو روکا ہے، میرے حسین نے باطل کو روکا ہے، میرے حسین نے باطل فکر کو نیست و نابود کر دیا ہے، میرے حسین نے ظلم و بربریت کے جو نئے نئے طریقے ایجاد کیے گئے، نانا کے امتیوں کو بتایا ہے کہ جب کبھی ایسے حالات آ جائیں تو مجھے یاد کر لینا، صبر آ جائے گا مجھے یاد کر لینا، میرے بیٹے علی اکبر کو یاد کر لینا۔ جب کسی کا جوان بیٹا دنیا سے رخصت ہو جائے تو اے ایسے ماں باپ تم میرے علی اکبر کو یاد کر لینا، اگر کوئی گود میں بچہ ہو دنیا سے رخصت ہو جائے تو میرے علی اصغر کو یاد کر لینا، صبر آ جائے گا۔ حالات چاہے جیسے ہو تم مجھے یاد کر لینا، میرے چاہنے والوں کو یاد کر لینا، میرے گھر والوں کو یاد کر لینا، صبر آ جائے گا، صبر آ جائے گا۔ میرا حسین تو ہمیں تعلیم دے رہا ہے، ایک خلنایک آیا، دو شہزادوں کی جن، کوئی نہ بولا، کوئی نہ بولا، تعویز نے تاثیہ نکالا، بہت بولے۔ قوالی کی محفل کیونکہ شروع ہی ہوتی ہے، شروع ہی ہوتی ہے، مولا علی مولا، مولا علی مولا، مولا علی مولا، مولا علی مولا، بند کرو، بند کرو، بند کرو، بند کرو، بند کرو، بند کرو، بند کرو۔ ناروں میں وقت ضائع مت کرو، 60 سال نعرے لگائے ہیں تم نے، اب سنجیدگی سے سنو جو کہہ رہا ہوں۔ میں وہ مقرر نہیں جو نعروں سے خوش ہوتا ہے، سنجیدگی سے سنو، جذبات پہ قابو رکھو۔ آج مجھے جذبات میں آنے دو، تم قابو میں رہو۔ آج میرے امام کی محفل ہے، میرے امام کی محفل ہے، کرم ان کا ہوگا زبان میری ہوگی، میرے امام کی محفل ہے۔ دوستو قوالی بند، میں سوچنے لگا کیوں، کیونکہ جن کا فتویٰ، جس کا نام لیا جاتا ہے اعلی حضرت فاضل بریلوی کا، انہوں نے تو مشروط فتویٰ دیا ہے، کنڈیشنل فتویٰ، کنڈیشنل۔ اس کنڈیشن پہ تو بعض ایسی بھی قوالیاں جس کو ہم خود حرام کہتے ہیں، صحیح بات، جیسے جوابی قوالی ہمارے نزدیک بھی حرام، عورت اور مرد آمنے سامنے بیٹھ کے ہمارے نزدیک بھی حرام، جس میں اچھل کود ہو ہمارے نزدیک بھی حرام۔ مشروط ہے، اسے کب غیر مشروط بنا دیا گیا یہ سمجھ میں نہیں آیا، اسے غیر مشروط کب بنا دیا گیا یہ سمجھ میں نہیں آیا۔ بڑا غور کیا تو سمجھا،
ہم شروعات بند کر دیں تو قوالی بھی ٹھیک. ہائے ہائے کیا کرنا بند کر دے. مولا علی مولا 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 بند کر دو ٹھیک ہو جائے گی. ٹھیک ہو جائے گی. یہی چپتا یہی چپتا. ٹھیک ہو جائے گی. عجیب بات ہے. سب کے یہی چپتا. عجیب بات. شرائط تو اچھی بات. اصلاح کرو اچھی بات. یہ ہم علماء اور مشائخ کی ذمہ داری ہے کہ اگر کسی اچھے کام کے اندر کوئی خرابی پیدا ہو گئی ہے تو یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ اصلاح کرے. ہے نا. اس کا یہ مطلب تو نہیں. مطلب ختم کرو ختم کرو. یہ کیا بات ہے. اصلاح کا بھی دروازہ کھلا ہے. کر دو. اب کوئی روزہ رکھنے میں گڑبڑی کرنا شروع کر دے تو بند کر دو. نماز پڑھنے میں کچھ گڑبڑی شروع کر دے بند کر دو. یہ کیا بات ہے. اصلاح ہوگی نا. بیٹے ایسے نہیں ایسے نماز پڑھو. بیٹے ایسے نہیں ایسے روزہ رکھو. ہے نا. اصلاح کریں گے تو اگر تعزیہ داری میں بھی کچھ اگر غلط باتیں آ گئی ہیں تو اصلاح ہونی چاہیے. اصلاح ہونی چاہیے. ایسے نہیں ایسے کرو. یہ کیا بات ہوئی. بند کرو بند کرو. کیوں بند کر دیں. جب تک سانس ہے تب تک کہیں گے یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین. دھانس مت دو. دھانس میں تو آج تک نہ آیا یہ. واہ واہ واہ. علی کی کچھار کا ہوں. دھانس میں تو نہیں آؤں گا. یہ بات بتا دوں. ارے مجھ جیسے کمزور کو جب دھانس میں نہیں لا سکتے تو میرے اکابرین کو کیا لا رہے. سبحان اللہ. دھانس میں نہیں آتا. دوس مت دو. ٹھیک ہے نا. پیار محبت سے جو کہو کہہ دے کر دے. کیونکہ ہمیں یہ بھی سکھایا گیا ہے اگر پیار سے کوئی جان مانگے نا وہ بھی ہنستے ہوئے دے دیں گے. اللہ وہ بھی ہنستے ہوئے دے دیں گے دوستو. کیونکہ ہمیں یہ سکھایا گیا ہے اپنے در سے کسی کو بھی مایوس کر کے مت بھیجو. اللہ. اور جب دے دیتے ہیں تو واپس بھی نہیں لیتے. اگر یہ روایت ہماری نہ ہوتی نا تو کب کب واپس لے لیے ہوتے. اگر یہ روایت ہمارے یہاں نہ ہوتی کہ دے دو پھر واپس ڈالو. اگر یہ روایت نہ ہوتی تو کب کب واپس لے لیتے. نام و نشان تک نہ رہ جاتا. نام و نشان تک نہ رہ جاتا. ظلم سہلا